نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فعن أبي مسعود الغفاري رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما رمضان لتمنت أمتي كلهم أن تكون السنة كذلك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. قابل احترام حضرات علماء کرام، بہت ہی محترم بزرگوں، بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں، ہم سب کے لیے آج خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ اللہ رب العزت والجلال نے پہاڑیوں کے بیچ میں قرآن مقدس کی نسبت پر جمع ہونے کی اور قرآن و حدیث کی روشنی میں قیمتی اور مفید باتیں سننے اور سنانے کی توفیق میسر فرمائی. اللہ تعالی ہم سب کے اس اجتماع کو اور مل بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول نصیب فرمائے، اور جو زرنی اور سنہری ہدایات اس موقع پر ہمارے سامنے آ رہی ہیں، باری تعالی ہم سب کو ان پر عمل کی دولت سے بھی بہرور فرمائے. رمضان کا وہ مبارک مہینہ جس کو تمام مہینوں کا سردار قرار دیا گیا ہے، بہت قریب آ چکا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس مہینے کو قدردانی کے ساتھ گزارنے کی اور اس کے پاکیزہ اور قیمتی لمحات کو وصول کرنے کی پہلے ہی سے فکر کی جائے، نظام بنایا جائے، منصوبہ سازی کی جائے، خاکہ تیار کیا جائے، تاکہ ماہ مبارک کی آمد سے ہم قدردانی کے سلسلے کو شروع کرنے میں کامیاب ہو جائیں. سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو مہینوں پہلے سے رمضان کی آمد کے استقبال کی تیاریوں میں جٹ جایا کرتے تھے. شعبان کے مہینے میں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جس کثرت کے ساتھ روزے رکھتے تھے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رمضان کے علاوہ کسی اور مہینے میں اتنے تسلسل کے ساتھ آپ روزے نہیں رکھا کرتے تھے. شعبان میں روزوں کی یہ کثرت پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں اس لیے ہوتی تھی تاکہ رمضان کے فرض روزوں کے لیے مزاج کو پہلے سے سازگار کر لیا جائے اور طبیعت کو بنا لیا جائے. چونکہ سال بھر آدمی جب جی میں آتا ہے کھا لیتا ہے، جب جی میں آتا ہے پی لیتا ہے، رمضان میں صبح سے شام تک کھانے پینے پر بھی قابو رکھنا پڑتا ہے اور خواہشات نفسانی پر بھی قابو رکھنا پڑتا ہے، تو شروع میں روزے رکھنا ذرا مشکل ہوتے ہیں. رفتہ رفتہ عادت پڑ جاتی ہے تو پھر روزہ رکھنا آسان ہو جاتا ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام شعبان ہی سے روزوں کا سلسلہ شروع فرما دیا کرتے تھے تاکہ رمضان کے فرض روزے رکھنے میں کسی طرح کی دقت و دشواری. غرض ہے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک و پاکیزہ زندگی سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ رمضان کی آمد کا انتظار فرماتے تھے اور اس کے لیے باقاعدہ تیاریاں فرمایا کرتے تھے. ہمیں بھی دیکھنا ہے کہ ہم روحانی اعتبار سے کس مقام پر آج زندگی گزار رہے. رمضان روحانی اعتبار سے
ترقیات کو حاصل کرنے کا زمانہ ہے اور موسم ہے، نیکیوں کا موسم بہار ہے۔ رمضان سے چند روز پہلے ہی ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں، اپنے روز و شب کے اعمال کا محاسبہ کریں کہ ہم روحانی اعتبار سے کس مقام پر ہیں۔ کیا پنج وقتہ نمازیں باجماعت پابندی کے ساتھ ادائیگی کا اہتمام ہماری زندگی میں پایا جا رہا ہے؟ کیا قرآن پاک کی تلاوت کا معمول ہماری زندگی کے اندر ہے؟ کیا معاصی سے، گناہوں سے اللہ کی ناراضگی، غضب اور غصے کو دعوت دینے والے اعمال سے اجتناب اور دوری ہم نے بنا رکھی ہے؟ اگر یہ اچھائیاں ہماری زندگی کے اندر ہیں تو امید قوی ہے کہ رمضان کا مبارک مہینہ بھی قدردانی کے ساتھ گزارنے میں ہم کامیاب ہو جائیں۔ لیکن خدا نہ خواستہ اگر ہم نمازوں کی پابندی کا آج اہتمام نہیں کر رہے، قرآن کی تلاوت کا معمول ہم نے نہیں بنا رکھا، اور اپنی زبان کو سچائی کا عادی نہیں بنا رکھا، غلط بیانی کو اپنا شیوا بنا رکھا ہے، صداقت و سچائی سے دور ہو کر زندگی گزار رہے ہیں، بدگفتاری، گالم گلوج، غیبت اور لوگوں کے دلوں کو ٹھیس پہنچانے والے جملے اپنی زبان سے ادا کرنے کے عادی ہیں، تو ہمیں رمضان کا چاند دیکھنے سے پہلے پہلے ان تمام اعمال بد سے توبہ کر لینی چاہیے اور اپنے آپ کو ظاہری اور باطنی اعتبار سے پاکیزگی کے رنگ میں رنگ لینا چاہیے، تاکہ رمضان کے مبارک مہینے کی رحمتوں اور برکتوں سے پورے طور پر مستفید ہونے کا موقع ہمیں میسر ہو سکے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی آمد سے قبل یہ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم سلمنی من رمضان وسلم رمضان لی وتسلمہ منی متقبلا۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دعا فرما رہے ہیں، اور کیا دعا فرما رہے ہیں معنی پر غور کیجئے۔ آپ اللہ کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ اے اللہ، مجھے رمضان کے مہینے میں گناہوں سے محفوظ فرما دیجی۔ پیغمبر علیہ السلام کی زندگی تو رمضان ہو یا غیر رمضان، گناہوں کا صدور تو آپ کی ذات سے ممکن ہی نہیں، آپ تو معصوم بنا کر اس دنیا کے اندر بھیجے گئے۔ اس کے باوجود پیغمبر علیہ السلام اللہ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ الہ العالمین، رمضان مجھے ایسا عطا فرمائیے کہ میری ذات سے کوئی ایسا عمل صادر نہ ہو جو آپ کی ناراضگی کو دعوت دینے والا۔ جب پیغمبر علیہ السلام اس دعا کا اہتمام فرما رہے ہیں تو ہمارے اور آپ کے لیے اس طرح کی دعاؤں کا اہتمام کتنا ضروری ہے اس کا اندازہ لگانا مشکل نہیں۔ وسلم رمضان لی، اے اللہ رمضان کو ہمارے سپرد کیجئے، یہ کہیے کہ اللہ رمضان تک ہمیں بعافیت پہنچا دیجئے، اس لیے کہ موت و زندگی کی گارنٹی کسی کے پاس نہیں، اللہ جانتا ہے کہ کون کب تک اس دنیا میں رہے گا، کب کس کی زندگی کی شام ہو جائے، کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ رمضان ہمیں ملے گا بھی یا نہیں ملے گا اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور اگر رمضان مل بھی گیا تو پورے رمضان کی برکتوں سے ہم مستفید ہونے میں کامیاب ہو پائیں گے نہیں ہو پائیں گے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور اگر پورا رمضان مل بھی گیا تو یہ بھی گارنٹی سے نہیں کہا جا سکتا کہ زندگی میں پھر رمضان ملے گا یا نہیں ملے گا، ممکن ہے آنے والا رمضان زندگی کا آخری رمضان ثابت ہو جائے۔ اور تیسرا جز، وَتَسَلَّمْهُ مِنِّي مُتَقَبَّلًا، اے اللہ جن عبادات کی انجام دہی کی توفیق آپ رمضان میں بخشیں ان کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا مقام بھی عطا فرما دیں۔ اس لیے ہمیں بھی اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، اللہم سلمنی من رمضان وسلم رمضان لی وَتَسَلَّمْهُ مِنِّي مُتَقَبَّلًا۔ اسی طرح رمضان میں ایک اور دعا کثرت کے ساتھ کرنے کی تلقین پیغمبر علیہ السلام نے فرمائی، جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے آپ سے پوچھا کہ کون سی دعا رمضان میں کی جائے تو آپ نے فرمایا،
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني يا كريم. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ آپ بہت معاف فرمانے والے اور بڑا کرم فرمانے والے ہیں اور معاف کرنے کو پسند فرماتے ہیں، اس لیے مجھے معاف فرما دیجئے، آپ کو آپ کی شان کریمی کا واسطہ. اسی طریقے سے احادیث طیبہ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ چار چیزوں کی کثرت کرنے کا حکم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے رمضان کے مبارک مہینے میں امت کو دیا ہے. نمبر ایک، کلمہ توحید کا ورد رمضان میں بکثرت کیا جائے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ. نمبر دو، استغفار کی کثرت رمضان میں رکھی جائے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. نمبر تین، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بکثرت جنت کا سوال کیا جائے اور یوں دعا کی جائے اللہ سے، اللہم انی اسألک الجنہ، اے اللہ میں آپ سے جنت کا سوال کرتا ہوں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں من سأل اللہ الجنت ثلاث مرات قالت الجنہ اللہم ادخلہ الجنہ. اللہ اکبر، مالک کی شان کریمی دیکھیے. میرے آقا فرما رہے ہیں کہ جو مسلمان اللہ پاک سے تین مرتبہ جنت کا سوال کرتا ہے تو جنت اللہ سے کہتی ہے کہ اے اللہ اپنے اس بندے کو جنت عطا کر دیجیے، دے دیجیے. جس انسان کے بارے میں جنت سفارشی بنے گی تو اللہ کی بارگاہ میں جنت کی سفارش رد نہیں کی جائے گی، یقیناً وہ جنت کا مستحق قرار دیا جائے گا. اس لیے جنت کا سوال رمضان میں بکثرت ہو. اور فرمایا آخری چیز، جہنم سے پناہ بکثرت رمضان میں چاہی جائے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من استجار من النار ثلاث مرات قالت النار اللہم اجرہ من النار. جو شخص تین مرتبہ اللہ رب العزت والجلال سے جہنم کے سلسلے میں پناہ چاہے گا تو جہنم اللہ سے کہے گی کہ اللہ اپنے اس بندے کو آپ جہنم سے خلاصی عطا فرما دیجیے، عذاب نار سے حفاظت کا فیصلہ اس کے حق میں فرما دیجیے. جہنم کی سفارش بھی باری تعالی کی بارگاہ سے رد نہیں کی جائے گی. اس لیے میرے بھائیوں اور بزرگوں، یہ ایام، یہ وقت، یہ زمانہ رمضان کی تیاریوں میں گزرنے کا زمانہ ہے اور اس فکر میں اپنے آپ کو مشغول رکھنے کا زمانہ ہے کہ کس طرح ہم سید الشہور کو، رمضان کے مبارک مہینے کو، کامیابی کے ساتھ گزار سکیں. روزوں کا اہتمام کرنا ہے، پنج وقتہ نمازیں باجماعت ادا کرنے کا نظام بنانا ہے اور ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کی فکر کرنی ہے اور قرآن کی تلاوت کا معمول بنانا ہے. اس لیے کہ آپ جانتے ہیں کہ قرآن کا رمضان کے مہینے کے ساتھ جو گہرا ربط و تعلق ہے وہ کسی اور مہینے کے ساتھ نہیں. آج قرآن ہی کی نسبت پر اس مدرسے میں ہم یہاں جمع ہیں، تو نظام طے کریں کہ ہمیں آنے والے رمضان میں کتنی مرتبہ قرآن پاک کا دور مکمل کرنا ہے. روزانہ اگر تین پارے پڑھنے کا بھی معمول ہم بنائیں گے، یہ کم سے کم ہے، آخری درجہ ہے کہ ایک مسلمان رمضان میں روزانہ کم سے کم تین پارے پڑھے، تو بھی آسانی کے ساتھ پورے رمضان میں تین مرتبہ مکمل کرنے کی توفیق اللہ قرآن پاک کی مرحمت فرما دے. لیکن افسوس کی بات یہ کہ بہت سے بھائی ایسے ہیں کہ جن کی زندگی میں رمضان آتا ہے اور گزر جاتا ہے، رمضان سے پہلے وہ جس ڈگر پر چلتے رہتے ہیں، رمضان گزر جاتا ہے وہ اپنی اسی ڈگر کے اوپر قائم رہتے ہیں، ان کی زندگی میں کوئی بدلاؤ، کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں آتی. ایسا نہ ہونا چاہیے. یہ ماہ مبارک آئے تو ہم اپنے دل کی کیفیت کو بدلا ہوا محسوس کریں اور اس کے اثرات سال بھر ہمیں اپنی زندگی کے اندر محسوس ہوں. حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سرہندی نور اللہ مرقدہ کا مقولہ ہے
کہ جو مسلمان رمضان کو رمضان کی طرح گزارنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور رمضان میں معاصی سے، گناہوں سے، نافرمانیوں سے، خلاف شرع اعمال سے، بدگوئی اور بدزبانی سے اور روزے کو نقصان پہنچانے والے اعمال سے اپنے آپ کو بچانے میں کامیاب ہو جاتا ہے، شریعت و سنت کے تقاضوں کے مطابق رمضان گزار لیتا ہے، تو اللہ اس کے پورے سال کو گناہوں سے محفوظ رکھنے کا انتظام فرما دیتا ہے۔ رمضان کی قدردانی کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اللہ سال بھر اس کو شریعت و سنت کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو رمضان کی رحمتوں اور برکتوں سے خوب خوب مستفید اور مالا مال ہونے کی توفیق مرحمت فرمائے، اور زندگی میں بار بار اللہ اس رحمت و برکت والے مہینے کو ہمارے زندگی میں لائے اور اس کی خیرات و برکات کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس مدرسے کو، مدرسے کے ذمہ داران و اساتذہ، طلباء و معاونین و محبین سب کو اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور آپ تمام حضرات مدرسے کی محبت میں، قرآن کی نسبت پر دور و نزدیک سے اس اجتماع میں شریک ہونے کے لیے تشریف لائے ہیں، اللہ آپ کی شرکت کو، حاضری کو، وقت دینے کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہر طرح کی ترقیات سے اس مدرسے کو مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔